إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون وقال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته معزز او معقر دینی اور ملی بھائیو بزرگوں نوجوان دوستو اور میری قابل احترام قابل تکریم اور توقیر ماں اور بہنوں اللہ رب العزت نے ہمارے اور آپ کے کندھوں پر جہاں بہت سی ذمہ داریاں اور بہت ساری مسئولیات رکھی ہیں جس کے تعلق سے ہمیں اور آپ کو قیامت کے دن جواب دہ ہونا ہوگا اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی ذمہ داری سے متعلق حساس اور سنجیدہ بننے کے لیے اور ذمہ داری کی جواب دہی کو محسوس کرنے کے لیے اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا ہے کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیتہ تم میں سے ہر آدمی ذمہ دار ہے اور ہر آدمی سے اس کی ذمہ داری سے متعلق سوال ہوگا اور میرے بھائیوں ہم اور آپ جانتے ہیں کہ ہماری ذمہ داری کا تعلق اگر کسی اور سے ہے تو یہ ذمہ داری زیادہ خطرناک ایک تو ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم نماز پڑھیں ایک تو ہماری ذمہ داری ہے کہ روزہ رکھیں ایک تو ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ذکر اور اذکار تسبیح تحلیل کریں ہم قرآن کی تلاوت کریں ہم اور دیگر وہ عبادات انجام دیں جس کا تعلق ہماری ذات سے ہے لیکن کچھ ذمہ داریاں ایسی ہیں میرے بھائیوں
جن کا تعلق دوسروں سے ہوتا ہے، اب وہ چاہے ہماری اولاد سے ہو، وہ چاہے ہمارے پڑوسی سے ہو، وہ چاہے ہمارے رشتہ دار سے ہو، وہ چاہے مسلمان سے ہو، وہ چاہے انسان سے ہو، اور اسی ذمہ داری کو حقوق العباد کہا جاتا ہے۔ یہ ذمہ داری زیادہ خطرناک ہوتی ہے، اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ذمہ داری کے تعلق سے جو وعیدیں فرمائی ہیں وہ زیادہ سخت ہیں۔ میرے بھائیوں، اولاد جو ہمارے لیے بہت بڑی نعمت ہے، اور اولاد جو ایک انسان کے لیے بہت بڑی دولت ہے، جس کے لیے انبیاء کرام بھی تڑپتے رہے، اور جن کی فکر مندی انبیاء کرام کے اندر موجود تھی۔ آپ سوچیں کہ ابراہیم علیہ السلام دعا کرے کہ رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا، اے اللہ تو مجھے نماز کا قائم کرنے والا بنا دے، اور میری ذریت کو، میری اولاد کو، ان کی نسلوں کو، اے اللہ تو نماز کا قائم کرنے والا بنا دے، اے اللہ تو میری دعا کو قبول کر لے۔ یعنی ابراہیم علیہ السلام کو کتنی فکر تھی اپنے اولاد کے تعلق سے اور اولاد کی نسلوں کے تعلق سے کہ اللہ رب العزت سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ مجھے نماز قائم کرنے والا بنا دے اور میری اولاد کو بنا دے۔ اور ابراہیم علیہ السلام کے علاوہ بہت سارے انبیاء کرام کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں کیا ہے۔ تو اولاد جہاں پر ایک دولت ہے میرے بھائیوں، جہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے میرے بھائیوں، وہیں پر یہ اللہ رب العزت کی بہت بڑی امانت ہے ہمارے ہاتھوں میں، جس امانت کو ہمیں اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے اصول اور ضابطے کے مطابق ہمیں اس امانت کی ادائیگی کرنی چاہیے۔ اسی لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا ہے کہ ما من عبد یسترعاہ اللہ رعیہ، جب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کو کوئی اولاد کا فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ کسی کو رعایا کا فرماتا ہے، اور وہ اس رعایا سے متعلق ذمہ داریوں کے تعلق سے کوتاہی برتتا ہے، خیر خواہی سے کام نہیں لیتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی علیہ السلام السلام کے زمانے ہمیں اور آپ کو ہوشیار کرنے کے لیے وحی دی ہے کہ وہ جنت کی خوشبو نہیں پائے گا میرے بھائی۔ اس لیے اولاد کے تعلق سے ہمیں اور آپ کو بہت حساس اور بیدار ہونا چاہیے میرے بھائیوں۔ آج معاشرے اور سماج کے جو مسائل اور بھی جو گزشتہ کئی خطبے میں آپ کے سامنے نشہ آور چیزوں کی جلت ہمارے معاشرے اور سماج میں بہت سارے لوگوں کو پڑی ہوئی ہے، اور بہت سارے ہمارے نوجوان اور بہت سارے ہمارے بزرگ، بہت سارے ہمارے مسلمان بھائی جو اس طرح کی لعنتوں اور ہلاکتوں اور بربادیوں میں تباہ ہو رہے ہیں، ان کے اسباب میں سے ایک بہت بڑا سبب میرے بھائیوں آپ کے سامنے یہ آیا کہ ہمارے وہ بھائی اور ہماری بہنیں جو والد اور والدہ ہیں، جو والدین ہیں، وہ اپنا کردار صحیح طور سے اپنی اولاد کے تعلق سے نہیں نبھاتے ہیں۔ اللہ رب العزت ہم سب کو معاف کرے، اور کس طرح سے یہ شیطان اپنے مہکاؤں میں کامیاب ہے کہ اس نے ہمارے ذہن میں ہماری اولاد کے تعلق سے وہ چیزیں ڈال دی ہیں، وہ ذمہ داریاں بٹھا دی ہیں جو اصلا ہماری ذمہ داری نہیں، جو اصلا ہماری ذمہ داری نہیں، اور ان چیزوں کو ہمارے ذہنوں سے نکال دیا ہے جو اصلا ہماری ذمہ داری ہے۔ آج ہم اپنی اولاد کے تعلق سے کم فکر مند نہیں ہے، ہم بہت فکر مند ہیں، بہت فکر مند ہیں، رات دن اس کے ٹینشن میں ہم جو ہے کہ ہمیں ختم ہوتے جا رہے ہیں۔ ایک انسان اپنے اولاد کی فکر مندی میں اپنے آپ کو تباہ کر لیتا ہے، پوری زندگی کو برباد کر لیتا ہے، مگر یہ فکر مندی کس تعلق سے ہوتی ہے؟ اس کی دنیا کے تعلق سے ہوتی ہے، اس کی دنیاوی ترقی کے تعلق سے ہوتی ہے، اس کی روزی روٹی اور معاش کے تعلق سے ہوتی ہے، جس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ روزی اور روٹی کی ذمہ داری اور معاش کی ذمہ داری تو ہم نے لے رکھی ہے، یہ ذمہ داری آپ نے کب سے سنبھال لیا میرے بھائیوں؟ شیطان کتنا کامیاب ہو گیا، شیطان ہمارے ذہنوں کو اور ہماری سوچ کو بگاڑنے میں کامیاب ہو گیا میرے بھائیوں۔ شیطان کی کامیابی یہ نہیں ہے کہ شیطان نے ہم کو کچھ دنوں کے
شیطان کی کامیابی یہ ہے کہ اس نے ہمارے سوچ اور ہمارے نظریہ کو بدل دیا۔ تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ اولاد کی فکر مندی آج معاشرے میں بہت زیادہ پائی جاتی ہے، مگر یہ فکر مندی جس تعلق سے ہونی چاہیے اور جس جہت میں ہونی چاہیے اس جہت میں نہیں ہے۔ میرے بھائیوں، آپ کتنا فکر مند رہتے ہیں، آپ کتنا اپنی اولاد کے پیچھے رہتے ہیں، آپ کتنی اس کے لیے محنتیں کرتے ہیں۔ ہماری ماں اور بہنیں اپنی نیندوں کو اس طریقے سے قربان کرتی ہیں، مگر یہ ساری محنتیں الا ماشاء اللہ اللہ کے کچھ بندے ایسے ہیں، ساری کی ساری محنتیں میرے بھائیوں زیادہ تر لوگوں کی ان کی دنیا میں ہی محدود ہو کر کے رہ جاتی ہے۔ ان کی دنیا اور ان کی معاش اور ان کی معیشت اور ان کی دنیاوی ترقی اور دنیاوی مسائل کے حل کے لیے رہ جاتی ہے۔ میرے بھائیوں، ہمارے یہی وہ بھائی ہیں کہ جب ان سے کوئی دین کی بات آتی ہے، آپ کی اولاد کو آپ نے دین کی تعلیم کیا دی ہے، آپ کی اولاد کو آپ نے دینی تربیت کے تعلق سے کیا اقدامات کیے ہیں، تو بہت سارے بھائیوں کے کی زبان سے بات نکل آتی ہے، یہ اس کا معاملہ ہے، وہ جانے اور اس کا رب جانے، وہ اس کی قسمت ہے، وہ اس کا میٹر ہے۔ میرے بھائیوں، دین یہ قسمت نہیں ہے، یاد رکھنا، دین یہ قسمت نہیں ہے میرے بھائیوں، دین یہ تربیت ہے اور دین یہ اکتساب ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دین میں ہمیں اور آپ کو اختیار دیا ہے، جو دین چاہو، جو منہج چاہو، جو عقیدہ چاہو، جو سوچ چاہو، جو نظریہ چاہو، آپ اس کو اختیار کرو۔ اور اس میں بھی اختیار دیا ہے کہ آپ اپنی اولاد کو جیسا چاہو ایسا بناؤ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نعوذ باللہ آپ کی اولاد کو مجبور نہیں کیا ہے اور آپ کو مجبور نہیں کیا ہے کہ آپ ان کے ذہنوں کو خراب ہونے کے لیے چھوڑ دیں، ان کے عقیدوں کو برباد ہونے کے لیے چھوڑ دیں، آپ ان کے مستقبل کو برباد ہونے کے لیے چھوڑ دیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو قسمت متعین کی ہے وہ قسمت روزی کی قسمت ہے، اس کے بارے میں اگر آپ کہتے کہ روزی تو اس کی قسمت ہے، جو اللہ نے لکھا ہوگا وہ روزی پھر کر کے رہے گی، تو بات بالکل 100% ہے۔ اس لیے کہ ہم اور آپ سبھی جانتے ہیں کہ میرے بھائیوں، کوئی شخص آیا ہے اس دنیا میں، اللہ کے بندو، اس کے آنے سے پہلے اس کی روزی لکھ دی گئی ہے، اس کا معاش لکھ دیا گیا ہے، نہ کوئی ایک دانہ زیادہ کھا سکتا ہے اور نہ کوئی ایک دانہ کم کھا سکتا ہے، مگر اللہ تعالیٰ نے دین اور منہج اور عقیدے کے لیے ہمیں اور آپ کو اختیار دے دیا ہے کہ ہم چاہے جو عقیدہ اختیار کریں، اپنی اولاد کے تعلق سے جو چاہے تربیت کی شکل اپنائیں اور جس منہج اور عقیدے پر چلائیں، یہ اللہ تعالیٰ نے اختیار دے دیا ہے۔ میرے بھائیوں، آج ہماری جماعت اور گاؤں کے ذمہ دار افراد، میرے بھائیوں، اتنا فکر مند ہیں کہ ذمہ داران چاہتے ہیں کہ آپ کی ذہن سازی کی جائے، آپ کو متوجہ کیا جائے، آپ کو اس طرف جو ہے کیا نام ہے، آپ کی توجہ کو پھیرا جائے کہ آپ اپنے بچوں کو دینی تعلیم کے لیے، مذہبی تعلیم کے لیے، دین کی بنیادی تعلیم کے لیے اپنے بچوں کو ڈالیے۔ میرے بھائیوں، آج آپ کے پاس کوئی راستہ نہیں رہ گیا ہے۔ میرے بھائیوں، ابھی تک ہمارے پاس یہ بہانہ تھا، ابھی تک کہنے کو یہ بات تھی کہ صبح کے ٹائم میں مذہبی ہوتی ہے، صبح کے ٹائم میں مکتب کی تعلیم ہوتی ہے، ہمارے بچے کا ٹائم جو ہے کیا نام ہے صبح کا ہے، کیسے بچہ پڑھے گا؟ ابھی آپ کا بچہ جب بھی فری ہے، آپ جب چاہتے ہو، صبح چاہتے ہو تو صبح، عصر بعد چاہتے ہو تو عصر بعد، مغرب بعد چاہتے ہو تو مغرب بعد، دین کی بنیادی تعلیم کا انتظام کیا گیا ہے۔ اس ماحول میں گاؤں کا ایک بچہ نہیں ہونا چاہیے جو جماعت کے سلسلے سے اور جماعت کے نظام سے اور جماعت کی ترتیب سے میرے بھائی الگ ہو۔ میرے بھائیوں، کتنا بڑا یہ نظام ہے، کتنے شاخوں پر یہ مشتمل ہے، آپ کے ہر محلے میں انتظام کیا ہوا ہے، ہر محلے میں ترتیب بنائی ہوئی ہے، آپ کے لیے بہتر سے بہتر اساتذہ کا انتظام کیا جاتا ہے، اور یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے جماعت کی اور ذمہ داران کی، ان کو بھی، ہمیں بھی، سب کو اپنی ذمہ داری کو محسوس کرنا چاہیے کہ میرے بھائیوں، اولاد کی تربیت کے تعلق سے، اولاد کی تعلیم کے تعلق سے آپ کو اچھے سے اچھے استاد کا انتظام کرنا چاہیے۔ یاد رکھو، کوئی بھی نصاب آپ کا بہتر سے بہتر ہو، مگر اس نصاب کو پڑھانے کے لیے بھی توحید کے عقیدے والا مولد چاہیے، سنت کے منہج پر چلنے والا مولد چاہیے، کوئی بدعتی، کوئی شرکیہ قائم رکھنے والا ہماری اولاد کو تعلیم و تربیت نہیں دے سکتا ہے۔ میرے بھائیوں، یہ بہت بڑی ذمہ داری ہوتی ہے اور الحمدللہ اس کا پورا اختیار کیا جاتا ہے، پورا انتظام کیا جاتا ہے۔ عبداللہ بن مبارک رحمہ اللہ کا ایک اور ہمیشہ نقل کیا جاتا ہے، ان هذا العلم دین فانظروا
عَمَّنْ تَأْخُدُونَ دِينَكُمْ، یہ علم دین ہے، یہ علم دین ہے، لوگوں غور سے دیکھا کرو، چیک کر لیا کرو، امتحان دے لیا کرو، انٹرویو دے لیا کرو کہ آپ اپنا دین کس سے سیکھنے جا رہے ہیں، صوفی عقیدے والے سے اپنا دین سیکھنے جا رہے ہو، شرکی عقیدے والے سے اپنا دین سیکھنے جا رہے ہو، تو یہ بہت بڑی ذمہ داری ہو کہ ہماری انفرادی بھی اور ہماری اجتماعی بھی، ہمارے کچھ احباب سمجھتے ہیں کہ ہمارا بچہ تو قرآن پڑھنے کے لیے جا رہا ہے، کسی بھی حافظ کے پاس بھیج دیا، کسی بھی قاری کے پاس بھیج دیا، وہ تو قرآن پڑھ کر کے آئے گا، قرآن سیکھے گا، آپ کو نہیں معلوم اسی قرآن کے سیکھنے کے نام پر کتنے لوگوں کی زندگی اور عقیدے تباہ ہو گئے، کتنے لوگ برباد ہو چکے ہیں میرے بھائیوں، اس لیے پہلا یہ اصول ہے اور یہ ضابطہ ہے، اور جس کا مکمل خیال کیا جاتا ہے اللہ رب العزت کے کرم اور احسان سے کہ ایک صحیح عقیدے کا وہ معلم و تدریس ہمارے بچوں کو تعلیم دے، اگر آپ جماعت کے سلسلے سے کٹتے ہو اور جماعت کے سلسلے سے الگ ہوتے ہو، کیا گارنٹی ہے میرے بھائیوں کہ کیا آپ کے بچے کو منہج سلف اور منہج اہل حدیث اور منہج توحید منہج کتاب و سنت کے مطابق تعلیم دی جا رہی ہے؟ اس کو چیک کرنا بہت بڑی ذمہ داری ہے، بہت بڑی ذمہ داری ہے، اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سبحان اللہ کتنی عظیم ہے حدیث جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں سکھایا ہے اور بتایا ہے، میں ہوشیار کیا ہے، اور بار بار یہ حدیث آپ کے سامنے ذکر کی جاتی ہے کہ ما من مولود کل مولود یولد علی الفطرہ فابواہ یحفظانہ او ینصرانہ او یمجسانہ، سبحان اللہ، ماں باپ کو اپنا کوئی رول سمجھتے ہی نہیں کہ ہماری اولاد کہ عقیدے اور منحج کی صحت اور تصحیح اور اصلاح میں ہمارا کوئی رول ہے؟ ارے میرے بھائیوں، اللہ کے نبی نے پورا رول ہی آپ کا بتایا ہے، پورا رول اور والدین ہی کرتا ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ ہر بچے کو منحج توحید اور فطرت اسلام پر پیدا کیا جاتا ہے، اللہ نے کہا فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا، یہ اللہ کی فطرت ہے، عقیدہ توحید جس پر اللہ نے لوگوں کو پیدا کیا ہے، اس فطرت پر، اس عقیدے پر لوگوں کو پیدا کیا جاتا ہے، اس کے والدین کون؟ والدین، یہ والدین جو اپنے اولاد سے کتنی محبت کرتے ہیں، اولاد کو کتنا چاہتے ہیں، ہاں چاہتے ہیں، محبت کرتے ہیں، مگر انجانے یا جانے میں میرے بھائیوں وہ اپنی اولاد کو یہودی بنا دیتے ہیں، اپنی اولاد کو نصرانی بنا دیتے ہیں، اپنی اولاد کو مجوسی بنا دیتے ہیں، اس لیے بہت معنی رکھتا ہے میرے بھائیوں کہ آپ کے بچے کے یہ معصوم ذہن میں جو معلومات بھری جا رہی ہے اور جو معلومات بھرنے والا ہے وہ قابل اطمینان ہو، اس لیے بہت بڑی ذمہ داری ہماری اور آپ کی بنتی ہے۔ مجھے کسی نے واقعہ بتایا، اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے، ہمارے ہی گاؤں کا کوئی واقعہ ہمارے کوئی بھائی بتا رہے تھے، ابھی کل پرسوں کی بات ہے کہ سوچئے، بہت پہلے کی بات ہے، بہت پہلے کا واقعہ ہے، اور اس سے ہم اندازہ لگائے کہ ہمارے اسلاف ہمارے بچوں کی تربیت کس طریقے سے کرتے تھے، ہمارے اسلاف ہمارے آبا اجداد ہمارے گاؤں کے وہ بزرگ جو اس وقت دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کی قبروں کو نور سے بھر دے، وہ بچوں کی تربیت کس طریقے سے کرتے ہیں؟ اگر آپ کو اس کو دیکھنا ہے تو آپ نے گاؤں کے نوجوانوں کو دیکھ لو، ہمارے گاؤں کے بزرگوں کو دیکھ لو، ہمارے گاؤں کی ماں اور بہنوں کو دیکھ لو، لیکن مجھے کسی بھائی نے واقعہ بتایا کہ ہماری کسی بہن کی شادی بہت سال پہلے کسی جو ہے جگہ ہو گئی، ہماری بہن جس گاؤں کی بیٹی بیاہ کر کے اس گھر پر جب گئی، اب نہیں معلوم تھا، علم نہیں تھا، پتا صحیح نہیں چلا، صحیح سے کلیئر نہیں ہو پایا، گھر والوں نے غلطی سے شادی وہاں پر کر دی، جب وہ بچی ہماری اس گھر پر گئی اور اس نے وہاں شرک اور بدعت کا ماحول دیکھا، بتانے والے نے اس مسجد میں بتایا ہے اور شاید وہ ہمارا بھائی موجود بھی ہوگا، تو صبح وہ بچی، زیادہ تاخیر نہیں ہوئی، رات کی اس بچی نے، صبح اس بچی نے اپنے والد کو بلایا اور اپنے والد سے کہا، ابا مجھے لے کر چلو، میں اس شرکیہ ماحول میں نہیں رہ سکتی ہے، یہ ہمارے ابا اجداد کی تربیت تھی، یہ ہمارے ابا اجداد کی تعلیم تھی، میرے بھائیوں انہوں نے جب اس طرح کے سلسلوں سے جوڑا اور اس طرح مکاتب کے سلسلوں سے جوڑا تب ان کو عقیدہ توحید کا پتا چلا، ورنہ اگر ذرہ برابر میرے بھائیوں سستی ہوئی اور غفلت ہوئی تو آج جانتے ہو شرک سب سے اہم عقیدہ ہے اور شرک پر ہی لوگوں کو رہنا چاہیے، معاشرہ اور سماج یہی کہہ رہا ہے، ماحول یہی کہہ رہا ہے،
اکثر بچے ہمارے اکثر بچے یہ اصلی تعلیم میں جاتے ہیں اور اصلی تعلیم کے ذریعہ بہت سارے فیکلٹیز اور شاخوں اور شعبوں میں جاتے ہیں, کوئی ڈاکٹری میں جاتا ہے, کوئی انجینئرنگ میں جاتا ہے. آپ نے کبھی کہ گریبان میں جھانک کر کے سوچا ہے کہ آپ کے اس بچے کو عقیدہ توحید کی تعلیم دینے کا موقع پھر اور بھی ملے گا؟ کیا جب وہ یہاں سے نکل جائے گا, ممبئی چلے جائے گا, پونہ چلا جائے گا, شرکیا ماحول ملے گا, شرکیا اس کے گیارہ کلاس سے لوگ ملیں گے, تو کیا اس بچے اور بچے کی وہاں تعلیم ہو سکتی ہے؟ اگر آج آپ نے اس کو عقیدہ توحید اس سلسلے سے جڑ کر کے نہیں پڑھایا اور اس کے صاف شفاف ذہن میں, اس کے معصوم ذہن میں اگر اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو نہیں ڈالا تو میرے بھائیوں کتنے خطرناک وقت آنے والے ہیں. اس لیے سبحان اللہ میں نے اس واقعے کی طرف اس لیے اشارہ کیا کہ اللہ کے بندوں اپنے آبا و اجداد, اور خود میں ہمیشہ کہتا ہوں عبدالعزیز چوہدری رحمہ اللہ جن کی کتاب آپ نے پڑھی ہے اور آپ کے گھروں میں ہے, آپ سب جانتے ہو شعبہ دعوت و تبلیغ میں دو بار چھاپا ہے, ان کی کتاب کو پڑھ کر کے آپ کو اندازہ ہو سکتا ہے کہ ہمارے آبا و اجداد کیسی کتابیں لکھا کرتے تھے, کیسا عقیدہ رکھتے تھے اور کیسے اپنے بچوں کی تربیت کرتے تھے. تو میرے بھائیوں ہمارے آبا و اجداد نے ہماری تربیت کی اور مذہبی کا یہی سلسلہ ہے. بہت سارے نام گاؤں کے لوگ لیتے ہیں, فلاں جناب تھے, انہوں نے ہم کو عقیدہ سکھایا, انہوں نے ہم کو نماز کا طریقہ سکھایا, ہم یہ سب سنتے ہیں. تب آج انہوں نے سکھایا ہم کو تو ماشاء اللہ تبارک اللہ آج ہم توحید پر ہیں, آج ہم سنت پر ہیں. آج ہمارا ایک نوجوان پونہ میں جاتا ہے, ممبئی میں جاتا ہے, ہاسٹل میں تنے طرح سبحان اللہ رہتا ہے, واقعی عقیدے توحید کا اتنا پختہ ہوتا ہے کہ دسیوں اور بیسیوں اور پچاسوں ساتھی اس کو عقیدے توحید سے دماغ نہیں پاتے. ہمارے آبا اجداد نے اس نوجوان کو سکھایا عقیدہ. تو میرے بھائیوں, میرے نوجوان دوستوں اور میری بہنوں, میری ماں, آپ کو اصلی تعلیم دلانے سے کوئی نہیں روکتا ہے, لیکن آپ سے میری گزارش ہے کہ واللہ جماعت کے ذمہ داران اس وقت اتنا زیادہ حریص ہیں کہ ہمارے گاؤں کا بچہ بچہ مذہبی کے سلسلے سے جڑے, اور ایک وسیع سلسلہ قائم کر دیا گیا ہے. سبحان اللہ, میں جاتا ہوں مسجد میں درس دینے کے لیے, اللہ اکبر, میں 2-3 سال پہلے 4 سال پہلے جو منظر نہیں دیکھتا تھا وہ منظر آج دیکھ رہا ہوں. ساری مسجدیں آباد ہو گئی ہیں, 100-100, 50-75, 80-80 بچے سبحان اللہ ایک ایک مسجد میں پڑھ رہے ہیں, ادھر قرآن حفظ کر رہے ہیں, ادھر مذہبی کی تعلیم ہو رہی ہے عقیدے کی, ادھر فقہ کی تعلیم ہو رہی ہے, ادھر تاریخ بتایا جا رہا ہے, یہاں نماز کی مشق بتایا جا رہا ہے. کتنا پیارا ماحول ہے, یہی تو مسجد ہے میرے بھائیوں, جس مسجد سے ہم نے پڑھا ہے, ہمارے آبا اجداد نے پڑھا ہے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ سلسلہ, یہ مسجد میں پڑھنے کا سلسلہ جا کے اصحاب صفا سے ملتا ہے. لہذا میری گزارش میرے بھائیوں سے یہ ہے, میرے بھائیوں بڑی اپیل ہے, دردمانہ آپ سے گزارش ریکویسٹ ہے کہ اگر ابھی آپ کے گھر کا بچہ دینی تعلیم کے سلسلے سے نہیں جڑا ہے, چیت کر لو عقیدہ توحید کے سلسلے سے نہیں جڑا ہے, تو میرے بھائیوں ابھی آپ کے لیے سویرا ہے کہ آپ آئیے, ایڈمیشن کے سلسلے چل رہے ہیں, دروازہ کھلا ہوا ہے, داخلہ کرائیے. اور میرے بھائیوں اگر کسی طرح سے آپ کا بچہ اگر عقیدہ توحید کی تعلیم سے محروم رہ جاتا ہے, یاد رکھیے میرے بھائیوں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس نصیحت کو کہ میرے بھائیوں جنت کی خوشبو نہیں ملے گی. سویرا ہے اللہ کے بندو اس کی طرف توجہ دے. رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو اپنے بچوں کے تعلق سے سنجیدہ بنائے, حساس بنائے, اپنے بچوں کی تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تربیت کی پہلی سیڑھی ہے تعلیم, یاد رکھنا میرے بھائی, تربیت کی پہلی سیڑھی ہے تعلیم. آج جن بچوں کو ہم نے شرک کے نقصانات نہیں بتائے ہوئے ہیں, علم نہیں دیا گیا ہے, آج جن بچوں کو ہم نے نشاور چیزوں کی خطرناکی نہیں بتائی ہوئی ہے, اس کا درس ہم نے نہیں پڑھایا ہے, آج ان بچوں کو شرک سے روک دینا بہت مشکل کام ہے, بہت مشکل کام ہے. آپ چاہو کہ توحید پر ان کی تربیت کر دو, بہت مشکل کام ہے میرے بھائیو. اس لیے تربیت کی پہلی سیڑھی کہ ان کے دماغ میں, ان کے کان کے پردوں سے, ان کے ذہن اور ان کے سوچ میں, ان کی عقلوں میں توحید کی معلومات, توحید کی معرفت, توحید کا علم, سنت کا علم بھرتے چلے جاؤ, سکھاتے چلے جاؤ. آج شاید کی بہت ساری چیزیں نہ سمجھ پائے, شاید کی بہت ساری چیزوں کے رہ گرام ہے کہ تفصیلات کو نہ جان پائے, لیکن جیسے جیسے بڑے
سامنے ہیں. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سرار صحابہ میں سے چھوٹے بچے, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک بار ان کو سواری پر بٹھا لیے اور اس کے بعد سکھانا شروع کر دیا. یا غلام احفظ اللہ یحفظ وعلمہ کلمات, اے غلام میں تم کو کچھ جو ہے باتیں سکھا رہا ہوں. کیا سکھا رہا ہوں؟ اللہ کی حفاظت کرو, اللہ تمہاری حفاظت کرے گا. اللہ کی حفاظت کرنے مطلب اللہ کے احکامات کی حفاظت کرو, اللہ تبارک تمہاری حفاظت کرے گا. اب یہ چیز اگر ہم نے اپنے بچے کے ذہن میں ڈال دیا, کل بچہ نماز کو ضائع کرے گا, کل بچہ اللہ رب العزت کے احکامات کو ضائع کرے گا. اس کو یہ یقین ہو گیا ہے کہ میری حفاظت اس وقت ہوگی کہ جب میں اللہ تعالیٰ کے احکامات کی حفاظت کروں گا. اور اس نے کہا فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جب تم کو مانگنا ہو تو اللہ سے مانگو, جب تم کو مدد طلب کرنا ہو تو اللہ سے مدد طلب کرو, اور باقاعدہ یعنی ایکسپلین کر کے تشریح کر کے سمجھایا کہ اگر پوری امت جمع ہو جائے اس بات پر کہ تم کو کچھ نقصان پہنچا دے تم نہیں پہنچا سکتے جتنا اللہ چاہے گا. پوری امت اگر جمع ہو جائے, جتنے پیر فقیر بابا جتنے دیوتا جتنے دیوتائیں ہیں جتنے معبودہ میں باطلا ہے سب کے سب جمع ہو جائے اس بات پر کہ تم کو کچھ فائدہ پہنچانا چاہے تم نہیں پہنچا سکتے. قلم خشک ہو گیا ہے, صحیفہ بند کر دیا گیا ہے. کیا پیارا وہ ہے, ایک بچہ نبی علیہ السلام کے ساتھ کھانا کھا رہا ہے, نبی علیہ السلام نے کہا یا غلام سم اللہ, اے بچے اللہ کا نام لے لے, اللہ کا نام لے لے, نہ کھانے سے پہلے بسم اللہ کرنا ہے کون سکھائے گا. اور ایک غلام کل بھی یقین ہے, ہمارے جتنے بڑے بڑے بھائی ہیں, ہمارے جتنے جو ہے کیا نام ہے عمر میں پہنچ گئے, بائیں ہاتھ سے کھاتے اور پیتے ہیں. اور بسم اللہ بائیں ہاتھ سے کھانا پینا شیطان کا کام ہے میرے بھائیوں, میرا اپنے شیطان ہے یہ. اور اللہ کے نبی نے فرمایا اپنے قریب سے سکھاؤ. تو میرے بھائیوں ضرورت ہے کہ یہ بچے اسی وقت سیکھیں گے جب ہم جو ہے کہ اپنے بچوں کو ان سلسلوں سے جوڑیں گے. اللہ رب العزت ہم کو توفیق عطا فرمائے. بارک اللہ لی و لکم فی القرآن الکریم و نفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر حکیم انہ تعالی جواد کریم ملک الرؤوف الرحیم. الحمد لله رب العالمين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه واله وسلم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اهد بين قلوبهم واصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. اللهم عليك باعدائك واعداء الدين, اللهم عليك بالظالمين الغاصبين. اللهم انهم قد طغوا وبغوا وافسدوا في الارض بعد اصلاحها فعليك بهم يا قوي يا عزيز يا ذا الجلال والاكرام. اللهم امنا في اوطاننا, اللهم امنا في اوطاننا, اللهم امنا في اوطاننا. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين.